السلام علیکم سر, جہاں سچویشن بہت خراب ہو گئی. جی بالکل, پیٹرول بامز پھینکنا شروع کر دیے ہیں لوگوں نے, وہ ابھی اس پہ ہمارے ورکروں نے ادھر سے بھی, اس سے پہلے کہ کوئی خون خراب ہو جائے, آئی تھنک یو نیڈ ٹو ٹاک ٹو سم بڈی اینڈ انٹروین. آپ یہ کہہ دیں, آپ ان سے کہہ دیجیے کہ میں بات کر لیتا ہوں اینڈ آئی ٹرائی ٹو سارٹ خان صاحب سے. نہیں نہیں, میں آپ میں سمجھا نہیں آپ کیا کہہ رہی ہیں. دیکھیں سر, اس وقت تو سچویشن یہ ہے کہ کچھ مر جائیں گے لوگ, ابھی کچھ پولیس والے بھی مر جائیں گے, سچویشن اتنی بری ہو جائے گی کہ الیکشن پوسٹ پون ہو جائے گی, جو مقصد تھا ہمارا. ٹھیک, آئی تھنک وٹ یو نیڈ ٹو ڈو از ٹیل ہم خان صاحب کہ جی آئی تھنک دا بیسٹ تھنگ از ٹو گیو ہم اینڈ فائٹ اندر ڈے. اگر میں تو یہ, میرا تو یہ خیال ہے, باقی آپ دیکھیں جو کہ سمجھیں. انہوں نے بات تو آنا نہیں, ابھی اس وقت رینجرز بھی وہاں ہیں, اس وقت تو پیٹرول بم چل رہے ہیں یہاں, اور ابھی ان کی واٹر کینن کو آگ لگ گئی تھی. میں تو کیونکہ آئی ایم انٹینشنلی سٹنگ آؤٹ سائڈ ایٹ دا مومنٹ ٹو ڈے فار دا فرسٹ ٹائم, بیکاز وہ جو لوگوں کو بلانا اور سب کو کہنا, تو مسئلہ یہ ہے کہ دس از ناؤ ریئلی ریئلی گوئنگ فرام بیک ٹو اس. چلو لیٹ می کنسلٹ ود اسد آلسو. کیا کہہ رہے ہیں؟ ہاں اسد سے تو میں نے بات کی, بٹ اسد نے کہا کہ آپ نے کچھ نہیں کہنا, اسد بھی باہر بیٹھا ہوا, میں باہر بیٹھی ہوں. میں نے تو یہ, ہاں بات کر دیجیے, اور میرا یہ خیال ہے کہ آپ شاہ صاحب سے بھی بات کریے. ٹھیک ہے, سٹنگ ان سائڈ وتھ خان صاحب. ٹھیک ہے جی, اوکے سر.